السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة فى النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعزوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا علماء نوجوان بچو خواتين اسلام جس موضوع پر ہمیں گفتگو کرنی ہے وہ موضوع ہے عدل مینس جسٹس انصاف عالم اسلام کے ایک عظیم الشان مفکر حضرت اللہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات فرمائی ہے کہ سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیزوں پر سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیز ایک تو یہ کہ عہدے اور مناسب ان لوگوں کو دیے جائیں جو ان عہدوں اور مناسب کے اہل ہیں نا اہلوں کو کبھی بھی عہدہ نہ دیا جائے جس جس جگہ پر یہ نا اہل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہم اپنی زبان میں ڈباؤ کمپنی بولتے ہیں ڈبا دیتے ہیں ڈباؤ کمپنی ہیں اللہ میں تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیزوں پر ایک تو یہ کہ مناسب اور عہدے ایسے لوگوں کو دیے جائیں جو ان مناسب اور عہدوں کے اہل ہیں اس کی اہلیت رکھتے ہیں قابلیت رکھتے ہیں ایک دوسرے عدل اس لیے کہ اگر پہلی شک کو تسلیم کر لیا جائے اس پر عمل کر لیا جائے لیکن یہ دوسری شک موجود نہ ہو یعنی عہدے اور مناسب انہی لوگوں کو ملے ہیں جو اس کے اہل ہیں ٹھیک ہے لیکن عدل اور انصاف سے کام نہیں لے رہے ظاہر ہے حکومت نہیں چل سکتی یہاں تک کہ عدل کا دائرہ ایک مسلمان کی زندگی کے تمام شعبوں کے اوپر محیط ہے ہماری زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے چاہے اس کا تعلق اعتقادیات سے ہو چاہے اس کا تعلق عبادات سے ہو چاہے اس کا تعلق معیشت سے ہو چاہے اس کا تعلق معاشرت سے ہو چاہے اس کا تعلق سیاست سے ہو زندگی کے تمام گوشوں کے اندر عدل مطلوب ہے عدل یعنی انصاف اعتدال مطلوب اسی وجہ سے جب ہم سور فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انبیاء اکرام شہداء اولیاء صدیقین ان کا راستہ اعتدال کا راستہ ہے عدل کا راستہ ہے جو افراد اور تفریق کے مابین ہیں اور عدل کی تعریف بھی یہی ہے امام جرجانی نے عدل کی تعریف کی ہے کہ الامر المتوسط بین الافراط والتفریق افراد اور تفرید کے درمیان جو بیچ والا معاملہ ہے الامر المتوسط وہ عدل ہے اگر ہر کام میں آپ افراد اور تفرید سے بچتے ہوئے بین بین کا درمیانی راستہ اختیار کرتے ہیں تو آپ کامیابی سے بھی ہمکنار ہوں گے اور آپ منزل مقصود تک پہنچائیں گے جہاں اعتدال مجروح ہوا مجرو ہوا وہاں گڑبڑی آئی اعتقاد خراب کب ہوا جب وہاں اعتدال نہیں رہا عبادات خراب کہاں ہوئی جب ان میں اعتدال نہیں رہا ہماری زندگی کے تمام شعبے خراب کیوں ہوئے ان میں اعتدال نہیں رہا دس بیلنس ہو گئے تمام کے تمام شعبے آج ہم بتائیں گے کہ اسلام میں عدل کی کیا اہمیت ہے میٹھے؟ یہ جو آیت کریمہ میں نے خود بصنونہ کی بات پڑھی ہے اس پر آئیے ذرا غور کی نگاہ ڈالتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کو خطاب کر کے فرمایا یا یوح لوین آمنو کونو قوامین بالقسط ایک ہوتا ہے قائم کرنے والا ایک ہوتا ہے قوام ایک ہوتا قائم ایک ہوتا قوام اب عربی زبان جو لوگ جانتے ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں گے جیسے اللہ غافر ہے بخشنے والا اور غفار ہے تو غافر مانے بخشنے والا اور غفار کا مطلب بہت زیادہ بخشنے والا ایسے ہی ایک ہوتا قائم قائم کرنے والا ایک ہوتا قوام بہت زیادہ قائم کرنے والا وہی مبالغے کا سیگا یہاں استعمال کیا گیا ہے کہ تم عدل و انصاف پر حد درجہ قائم رہنے والے بنو قوامین بالقسط قسط معنی انصاف جسٹس اچھا اب آگے ٹکڑا ہے قرآن میں کیسی کتاب ہے آگے کا ٹکڑا شہداء اللہ اللہ کے گواہ بنو اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو کیوں پہلے یہ کہا گیا کہ تم انصاف کے قائم کرنے والے بنو ہمیشہ انصاف ہی کرو تو یہ شہدا علی اللہ بعد میں کہنے کی کیا ضرورت جواب اس کا یہ ہے کہ اس وجہ سے یہ لایا گیا کہ عدل کب متاثر ہوتا ہے جب گواہ خراب ہو جائے تو فیصلے بدل جاتے ہیں ایک گواہی کی وجہ سے آدمی نے اگر جھوٹی گواہی دی فیصلہ بدل جاتا ہے تو گویا کہ عدل اور انصاف یا گواہوں کے اوپر منحصر ہوتے ہیں گواہ اگر جھوٹا ہے تو فیصلہ الٹ جاتا ہے اور حقدار کو اس کا حق نہیں ملتا لہذا اللہ تبارک و تعالی نے انصاف قائم کرنے کے بعد یہ حکم دیا کہ تم اللہ کے لیے گواہ بنو دیکھو اللہ کے لیے گواہ بنے بننے کا مطلب یہ ہے کہ کہیں بھی تم اس معاملے کے اندر تحریف مت کرو بات جیسی ہے ویسی پیش کر دو اپنی طرف سے کچھ چھپاؤ نہیں کچھ بڑھاؤ نہیں کچھ گھٹاؤ نہیں یہ ہے اللہ کے لیے گواہ بننا اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے عدل کا اتنا بڑا مقام ہے شریعت اسلامیہ میں کہ تمہیں عدل کرنا ہی ہے اور سچی گواہی دینی ہی ہے ولو تمہاری ذات کے خلاف ہی کیوں نہ جاتا اگر فیصلہ اپنے خلاف جاتا ہو تب بھی آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ عدل کا دامن انصاف کا دامن چھوڑ دو آدمی اپنی ذات کے بچانے کے لیے کیا کیا نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالی نے سختی سے تاکید فرمائی فیصلہ اگر تمہارے خلاف بھی ہوتا ہو تب بھی تمہیں عدل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا اچھا یہ تو ہوا ولو اور ابل والدین تمہارے ماں باپ کے خلاف بھی اگر فیصلہ جاتا ہو تو تب بھی تم سچی گواہی دو اور انصاف کا نام اس حکومت ابل اقربین یا تمہارے رشتے داروں کے خلاف یہ فیصلہ جاتا آپ دیکھو کسی نیتا کا لڑکا یا کسی بڑے آدمی کا نیتا کسی بڑے آدمی کا لڑکا اگر کسی گناہ میں ماخوذ ہوتا ہے پکڑا جاتا ہے تو بڑے سے بڑا وکیل لگا دیا جاتا گواہوں کو بہت سارے روپے دے کر کے گواہی بدل دی جاتی ہے چشمدی گواہ کی گواہی کو خرید لیا جاتا ہے اس لیے کہ فیصلہ ایک بڑے آدمی کے بیٹے کے خلاف زیادہ بیٹے کو بچانے کے لیے عدل کا دامن چھوڑ دیتا پتا نہیں تمہارے خلاف جاتا ہو تمہارے ماں باپ کے خلاف جاتا ہو قربین تمہارے انتہائی قریبی لوگوں کے خلاف اگر یہ فیصلہ جاتا ہو تب بھی تم عدل کا دامن نہیں چھوڑ سکتے اچھا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ارے بڑا گریب ہے بڑا غریب ہے اور کبھی کبھی ارے بہت امیر آدمی ہے تو کسی کی امیری غریبی دیکھ کر کے بھی عدل مجرو نہ ہونے پائے غنی ہے تو کیا ہوا مالدار ہے تو کیا ہوا فقیر ہے تو کیا ہوا تم نے اس کو فقیر بنایا ہے تم نے اسے غریب بنایا ہے یا تم نے اسے مالدار بنایا ہے اللہ نے اس کو فقیر بنایا اللہ نے اس کو مالدار بنایا تو قریب کون ہوا زیادہ اللہ قریب ہوا نا بھائی آپ نے تو اس کو فقیر نہیں بنایا آپ نے تو اس کو امیر نہیں بنایا امیر بنانے والا اللہ غریب بنانے والا اللہ تو اولا کون ہوا قریبی کون ہوا قریبی ہوا اللہ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے زیادہ قریب ہے تم غریب ہے امیر بنانے والے نہیں اللہ غریب اور امیر بنانے والا تو قریبی وہی ہوا دا یہ آدمی غریب ہے چلو چھوڑ دو یہ آدمی امیر ہے تو فیصلہ بدل دو پتا جائز نہیں

فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتشفوا في حد من حدود الله؟ ثم قام فاقتتب ثم قال: انما اهلك الذين قبلكم إذ انهم كانوا اذا سرق فيهم الشريف تركوه واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد. وايم الله لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت يدها، رواه الترمذي في كتاب الحدود. حضرت الامام الترمذي رحمه الله، ايكسفكي بوري هديسه يا سيدي، الترمذي الشريف كتاب الحدود ملا رابیا نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ قبیل بنو مخزوم کی ایک عورت جانتے ہیں قبیلہ کون سا ہے یہ قریش کا ایک بہت زبردست قبیلہ ہے قبیلہ بنو مخزوم. یہ ولید ابن مغیرہ کا قبیلہ ہے یہ خالد ابن ولید کا قبیلہ ہے اسلام کی آبرو اسلام کی ناموس حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا قبیلہ یہ کون قبیل بنو مخزوم اس زبردست اور بڑے قبیلے کی ایک عورت نے چوری دی اور چوری ثابت ہو گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ چوری ثابت ہو چکی ہے لہذا اس کا ہاتھ کاٹ دیا اس لیے کہ قرآن حکم ساری کو ساری ہوئی چور اور چوری دونوں کا ہاتھ کاٹ دو چوری کی سزا ہاتھ کاٹتا ہے اب اس عورت کا ہاتھ کٹ جانا اس بڑے قبیلے کی ناک کٹ جانے کا مرادیف تھا لہذا اب مشورہ اس بات پر ہونے لگا بات اس بات پر ہونے لگی کہ بھئی کسی طریقے سے اس عورت کی کی طرف سے بچاؤ کیا جائے ہاتھ بچ جائے تاکہ ناک بچ جائے ہاتھ نہ کٹنے پائے اس سلسلے میں نبی سے بات کون کرے بات کون کرے تو مشورہ یہ ہوا کہ نبی محبت کس سے بہت زیادہ کرتے ہیں کہا کہ وہ آپ کے لئے پالک بیٹے ہیں نا حضرت زید زید کے بیٹے عسامہ ان سے بات موپت تو عسامہ کو بولو بات کریں رہے آئے اور ان کو تیار کر لیا کہ تم نبی سے بات کرو یہ بات کرنی ہے کہ اس عورت کا ہاتھ مطلب لیا فیصلہ واپس لے گی اب جیسے آ کر کہ انہوں نے بات کیا فَقَلَّمُهُ عُسامَةُو آ کر کہ حضرت عسامہ نے ان سے بات کی فَقَالَ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّهِ صَلَّمَ حضیت صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تیری جرات کیسے ہوئی فی حد من حدود اللہ اللہ کے حد کے بارے میں تم اسے سفارش کر رہا ہے تیری جرات کیسے ہوئی اور یہی نہیں ان کو تو ڈانٹا ہی وہ بھی آ کر کے بہت بگڑے کہا کہ کہاں لے جا کر کے تم لوگوں نے مجھے پھنسا دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈانٹ پڑی میرے اوپر اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ثم قام فقت مقام ثم مقال آپ ممبر پر آئے خطبہ دیا خطبے کے اندر آپ نے فرمایا سنو انما اہلک اللذین قبلکم تم میں سے تم سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں جانتے کیوں ہو, ہلاک ہوئے ہو ان کی ہلاکت کی ہلاکت وجہ کیا ہے؟ ادا سارا کانو ادا سارا شریف ترک جب کوئی بڑا آدمی چوری کرتا تھا تو اس کو چھوڑ دیتے تھے وہ ادا سارا کفیم و اقام والا الحد اور جب کوئی چھوٹا آدمی غریب آدمی اگر چوری کرتا تھا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیتے تھے بڑے آدمی کے لیے انصاف کا پیمانہ کچھ اور اور چھوٹے آدمی اور غریب آدمی کے لیے انصاف کا پیمانہ کچھ اور جیسا آج کل اور ہر زمانے میں ہوتا رہا ہے کہ اس طریقے کے انصاف کے پیمانے دو رہے ہیں یہ نیتا کا لڑکا ہے یہ کسی بڑے آدمی کا بیٹا ہے یہ غریب آدمی کا بیٹا ہے یہ چھوٹے آدمی کا بیٹا ہے لہذا انصاف کے پیمانے الگ الگ مقرر کر دیے گئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی انصاف نہ کرنے کی وجہ سے کہ بڑا آدمی چوری کرتا تو اس کو چھوڑ دیا جاتا اور جب چھوٹا آدمی چوری کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بے انصافی اتنی ناپسند آئی کہ اس سے پہلے جو قومیں گزری ہیں تم سے پہلے وہ سب اسی بے اعتدالی کی وجہ سے اور انجسٹس کی وجہ سے تباہ برباد ہوئی اور آخر میں جو جملہ ہے وہ سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق ہے آپ نے فرمایا فا تو اللہ کی قسم اگر میری گوشا میری جگر بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو اس کا حق کاٹ ذری سے لگے جانے کے لائق ہے اگر میری بیٹی فاطمہ بھی میری جگر کا ٹکڑا اگر چوری کرتی تو مجھ کو نہیں چھوڑتا اس کا حق کاٹ دیتا آپ نے کر کے بتایا قرآن حکیم نے جو کہا فیصلہ اگر تمہاری ذات کے خلاف جاتا ہو تمہارے بیٹے کے خلاف جاتا ہو تمہاری بیٹی کے خلاف جاتا ہو, تمہارے تمہاری ماں کے خلاف جاتا ہو تمہارے باپ کے خلاف جاتا ہو. عدل قدامن کسی بھی صورت میں چلتے ہوئے تم ادل کدامن ہاتھ بتائی گئی کہ آدمی انساف کیوں نہیں کرتا اس لیے کہ خواہش نفس اس کے آڑے آ جاتی ہے کچھ پیسہ مل جاتا ہے آنا آڑے آ جاتی ہے خواہش نفس ہی وہ خطرناک شے ہے جو عدل کی راہ میں روڑا بن جاتی فرمایا گیا فلاو خبردار خبردار کبھی بھی خواہشات نفس کی وجہ سے عدل کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑنا اس کے بعد فرمایا گیا و تلبو او تو رزو اصل میں سے سے کا مطلب موڑ دینا اب بھائی ایسے سیدھا تھا اس کو یہ ایسے سیدھا ایسے کر دیا مطلب یہ کہ گواہی اگر ایسی سیدھی ہے تو تم اس کو ایسے الٹا مت کرو یعنی تحریف مت کرو بات کچھ ہے اور کچھ تم نے گا... حاکم کے سامنے بتا دیا یعنی پورا کا پورا معاملہ الٹا کر دیا تم نے اس کو کہتے اگر تم تحریف کر دیتے ہو عدل کے معاملے میں انصاف کے معاملے میں کچھ تبدیلی کر دیتے ہو کچھ تغیر کچھ تبدیل کچھ تبدیل اور کچھ تحریف کر دیتے ہو اس کی اجازت نہیں ہے اور تو ریزو اعراض کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی بات کو چھپا لیتے ہیں اعراض کا مطلب کتمان چھپا لینا اور تلو کا مطلب ہوتا لیون موڑ دینا بات کو موڑ دینا کہ کچھ کا کچھ ہو جائے مسئلہ تو ان دونوں چیزوں کی اجازت نہیں چھپانے کی بھی اجازت نہیں ہے جو اعراض سے ظاہر ہے اور لئی اور آپ اس کو موڑ بھی نہیں سکتے تحریف بھی نہیں کر سکتے گواہی میں یہ تلو سے ظاہر ہے اگر ایسا کرتے ہو فعین اللہ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خبیرہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری تمام حرکتوں کی خبر رکھنے والا ہے, پیاری والا ہے۔ جنگ خیبر سن سات ہجری میں ہوئی اور اسی جنگ کے موقع پر پالتو گدھے کا گوشت حرم قرار دے دیا گیا یہ جنگ پالتو گدھے کا گوشت ہے دو بھی جو لوگ رکھتے ہیں پالتو گدھے جو ہوتے پہلے حلال تھے سات ہجری کے اندر خیبر کی جنگ میں اس موقع پر پالتو گدے کے گوشت کو حرام قرار دے دیا گیا اور خیبر پورا فتح ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو زمین مسلمانوں کے ہاتھ آ گئی وہ یہودیوں ہی کو دے دیا یہودیوں کو دینے کا مطلب نہیں کہ یہ تمہاری ہے نہیں یہ زمین پوری کی پوری اسلام کی ہے اسلامی حکومت کی ہے لہذا اس کے اندر تم کام کرو کھیتی باڑی کرو اور اس کا جو حصہ ہم متعین کرتے ہیں وہ حصہ حکومت کو دیتے جاؤ یہ طے گیا مدینہ سے لوگ آتے تھے اور تخمینہ کرتے تھے اور جو ملتا تھا وہ لے کر چلے جاتے تھے. ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ رواحہ ایک صحابی ان کو بھیجا بہت ہی ٹیلنٹڈ اور بڑے ذہین صحابی تھے اور ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہ تم جاؤ اور خیبر کی فصل اور اس کے پھلوں اور غلوں کا تخمینہ لگا کر آ جاؤ کہ غلہ کتنا پیدا ہوا پھل کتنے ہوئے کھجور کے وغیرہ ہوئے اب یہ آئے اور کہا کہ میں اللہ کے رسول کی طرف سے آیا ہوں غلہ کتنا ہوا ہے کھجوریں کتنی ہیں فصلوں کا کیا معاملہ ہے تو بڑے بڑے یہودیوں نے کیا کیا ایک طرف لے گئے الگ لے گئے الگ لے جا کر کے انہوں نے ان کو رشوت پیش کیا کہا کہ ہم زیادہ سے زیادہ مال آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں بڑی رشوت پیش اکیلے لے جا کر کے اور کہا کہ اتنی رشوت آپ لے لیجئے یہ پیسہ لے لیجئے ہمارے ساتھ نرمی ہے حضرت عبداللہ ابن رواح رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہو گیا فرمایا اللہ کی قسم میں اس ہستی کی طرف سے نمائندہ بنا کر تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں جس کو میں دنیا میں سب سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں باہ! جانتے ہیں نکتا بتاتا ہوں آج یہی چیز ہمارے اندر نہیں ہے صحابہ دیکھو کیسے تھے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں پوری دنیا ان کے قدموں میں ڈال دی حوالے کر ہم تو ایک دکان کے لیے ایک مکان کے لیے ترستے ہیں ان سہارا نشینوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورا جزیرت العرب دے دیا عراق دے دیا ایران دے دیا کتنے ممالک ہم سمحال نہیں سکے بہت, ساری، بہت سارے ممالک ہمارے ہاتھ سے نکل گئے ہم سمحال نہیں سکے صحابہ ہی دے کر کے سب گئے تھے ہمیں دکان و مکان کو ترستے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے قدموں کو پوری دنیا ڈال دی تھی کہا اللہ کی قسم میں اس ہستی کی طرف سے تمہاری طرف نمائندہ بنا کر بھیجا گیا ہوں جو اس روح زمین کے اوپر میری نگاہوں میں سب سے زیادہ محبوب ہے میں سے سب سے زیادہ محبت کیا اپنے دلوں کو ٹٹولیے کیا اس طریقے کا جذبہ کیا اس طریقے کی محبت رسول کے تئیں ہمارے دل میں ہے یہ رک اس حدیث پر. یہ رکو ایک حدیث پڑھ لیتے حدیث رضی اللہ تعالیت جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله والله انك لا احب الي من نفس وانك لا احب الي من اهلي ومالي واحب الي من ولدي واني لا اكون في البيت فاذكرك فما اصبر حتى اتيك فانظر اليك وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين وعني إذا دخلت الجنة خشيت ولا أراك فلم يرد علي النبي صلى الله عليه وسلم شيئا حتى نزل جبريل بهذه الآية ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا رواه الطبراني في المعجم الأوسط سند لا بأس به أشي سند حضرتي عائشة رضي الله تعالى عنها فرماتي أن أحد النبي صلى الله عليه وسلم آتے کہا اے اللہ کے رسول اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں انک اللہ احبو نفسی میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ کو محبوب کرتا ہوں میری جان سے بھی زیادہ آپ محبوب پھر وہ بولتا ہے وہ ان کل احبو الم انہلی و مالی میری بیوی میرے مال ان سے بھی زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اب پھر بولنے لگا وہ احبو الم ودی اپنے بال بچوں سے بھی زیادہ بیٹے سے اور بیٹی سے بھی زیادہ محبت آپ سے کرتا ہوں لا ہو جان ساری کا انداز دیکھیے محبت کا انداز دیکھیے سب سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں لیکن اللہ کے رسول میرا ایک پرابلم ہے کیا کہا کہ بہن بھائی میں گھر میں ہوتا ہوں فاص گرو کا آپ کی یاد آتی ہے فما میں صبر نہیں کر پاتا حتی آتی اکا فانزور علیک. آتا ہوں اور آپ کا دیدار کر کے اپنے دل کو سکون دے لیتا ہوں لیکن پرابلم میرا رہی ہے وہ ادھر تو موتی ہوا موت کا جب میں آپ کی موت کو اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں دیکھو تمام صاحب کرام کا عقیدہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ایک قوم ہے پوری کی پوری بولتی ہے کہ نبی میرا ہی نہیں ہے اللہ وہ ادھر تو موتی ہوا موت کا جب میں آپ کی موت کو اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں تو عرف تو میں جان جاتا ہوں میں معلوم ہو جاتا ہے ان کا جنت مرنے کے بعد آپ جنت میں جائیں گے تو رفی تمام نبی آپ نبیوں کے ساتھ بلند مقامات پر پہنچ جائیں گے مارا چھوٹا آدمی میرے پاس امال کم ہے تو میں تو نچلے درجے میں رہوں گا تو میں آپ کو دیکھنے کیسے آؤں گا وانی لا دخل تو جنت خشید اللہ رکھ اور جب میں جنت میں داخل ہوں گا تو مجھے ڈر ہے کہ میں آپ کو دیکھ نہیں پاؤں گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب نہیں دے پا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرش سے حضرت جبرائیل کو آیت کریمہ لے کر کے بھیجا ہے میرا رسول خاموش ہے میرے بندے کو اس کا جواب دے دو میرے نبی کی طرف سے ہاں میری طرف, ہاں طرف سے جواب دے دو فلم یردہ علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی نظل جبرائیل بہادی لائے امیت اللہ والرسول فعلائک معالذین آمین جو آدمی اللہ کی اللہ کے کی اطاعت, اطاعت کرے گا وہ نبی کے ساتھ ہوگا نبی کے ساتھ ہوگا کہنے کا مطلب یہ کہ کتنی محبت کرتے تھے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جان سے زیادہ محبوب رکھتے اور جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بار بار ان کا تذکرہ فرمایا مائی کہہ کر کے مائی میرے ساتھ میرے ساتھ میرے ساتھ, میرے ساتھ, میرے ساتھ کا مطلب دکھ میں میرے ساتھ سکھ میں میرے ساتھ انہوں نے میرے دکھ کو اپنا دکھ بنا لیا میرے سکھ کو اپنا سکھ بنا لیا میری آرزو کو اپنی آرزو بنا لیا میرے مشن کو اپنا مشن بنا لیا میری تحریک کو اپنی تحریک بنا لی یہ میرے ہیں ایسے نہیں کسی کو رضی اللہ عنہ کا سرٹ سرٹیفکیٹ دیا جائے اللہ بہت بڑی بات ہے یہ تو حضرت عبداللہ رشوت پیش غصے میں آگئے گئے تم اللہ کی قسم میں اس ساتھ کی طرف سے اس ہستی کی طرف سے تمہاری طرف نمائندہ بنا کر کے بھیجا گیا ہوں جو اس روئی زمین کے اوپر مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے اور یہ بھی یاد رکھو جن کی طرف مجھے بھیجا گیا ہے یعنی تم تم سب سے دادہ میرے نزدیک ناپسندیدہ ہو کیا نکتا ملا نہیں سمجھے نکتا یہ ملا کہ اگر عزت چاہتے ہو بلندی چاہتے ہو سر بلندی چاہتے ہو تو رسول اللہ کو سب سے زیادہ محبوب بنا لو اور رسول جس کو سب سے زیادہ ناپسند کرے اس کو سب سے زیادہ ناپسند کرو یہودیوں کو سب سے زیادہ ناپسند کرتے تھے نبی کمی صلی اللہ علیہ وسلم جی تو اور تم سے میں سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں میرے نزدیک تم سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہو لیکن ایک بات یاد رکھو تیسری بات دیکھو پہلی بات تو معلوم ہے کہ صحابہ نبی سے کتنی محبت کرتے تھے زمین پر سب سے زیادہ نبی سے محبت کرتے تھے اچھا اور تم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں اس لیے کہ میرا نبی تم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہے تو جس کو قابل نفرت قرار دے, دے تمہاری نگاہوں میں قابل نفرت ہو جانا چاہیے پہلے تو رسول سے سب سے زیادہ محبت ایک نکتہ اور دوسرے جس سے رسول نفرت کرتا اس سے تم نفرت کرو اب یہ رک جاؤ چلیے آگے حدیث کو بیان کرتے اب تین باتیں انہوں نے کہی دو باتیں یہ تیسری بات لیکن رسول سے میری حد درجہ محبت اور تمہارے تئیں میری سب سے زیادہ ناپسندیدگی مجھے اس بات پر آمادہ نہیں کر سکتی کہ میں تمہارے ساتھ ما انصافی کروں رشوت دینے کی ضرورت نہیں میں تم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں اور میں رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں لیکن رسول کی محبت اور تمہاری نفرت مجھے کبھی بھی اس بات پر ہم نہیں کر سکتی کہ میں تمہارے ساتھ ظلم کروں میں تمہارے ساتھ عدل کروں سب لے کر کے جاؤ تمام کے تمام یہودی جو اس وقت رشوت کی پیشکش کر رہے تھے بیق زبان سائملٹینسلی تمام لوگوں نے یہ کہا کہ اسی عدل کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم اسی عدل کی وجہ سے اسی انساف کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم ایک بات بولوں سور رحمانہ پڑھیں گے بڑی پیاری سور ہے اس کا ردم اس کا بھی سور رحمان کی تلاوت بھی ہوئی جانتے ہیں وہاں میزان تین مرتبہ آیا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدہ پہلے تو یہ کہا النجم والشجر یسجدہ اچھا یہ سارے کے سارے خسبان کے ساتھ چل رہے ہیں الشمس والقمر بحسبان یہ سورج اور چاند یہ حساب سے چل رہے ہیں پیغام کیا ہے جب سورج اور چاند حساب سے چل رہے ہیں تم بھی ذرا حساب سے چلو نہیں تو مٹا دیے جاؤ گے مٹا دیے جاؤ گے یہ سب حساب سے چل رہے ہیں تم بھی ذرا حساب سے چلو اور اس کے بعد کہا گیا

اس میں ایک مفسر نے بڑی پیاری بات لکھی کہ مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے ظالم نہیں ہو سکتا بے ایمان نہیں ہو سکتا مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے بے ایمان نہیں ہو سکتا چھوٹا نہیں ہو سکتا بے ایمان نہیں ہو سکتا بتایا گیا کہ تین مرتبہ یہ جو ترازو کی بات کہی گئی ہے ترازو ترازو سے ہر چیز کو تولا جاتا ہے کہ دونوں پلر برابر رہیں تو زندگی کے تمام مرحلوں میں یہ ترازو تمہارے ہاتھ میں ہونی چاہیے تمہاری گھرو زندگی کے اندر یہ تراضو آدمی ہونا تمہاری کاروبار کی زندگی میں یہ ترازو تمہارے سامنے ہونا تمہاری سیاسی زندگی کے اندر یہ ترازو تمہارے سامنے ہونا ہر چیز تول کر دیکھو تمہارا اعتقاد کیسا ہے ترازو میں تول کر کے دیکھ لو تمہارا عمل کیسا ہے ترازو میں تول کر کے دیکھ لو اچھا ایک مثال دیتا ترازو ہمیں اپنا ایمان تولنا ہے ترازو کہاں سے لائیں بتاؤ ترازو کہاں سے لائیں ہمیں اپنا ایمان تولنا ہے نا ترازو صحابہ ہے ہمارے تراجو فائن آمنو ما آمن بھی فقب اللہ تبارک تبارکار نے کہا ہے میرے رسول مجھے کون سا ایمان مطلوب ہے تیرے صحابہ کا ایمان مطلوب ہے یعنی ہدایت کا معیار مطلق صحابہ کرام کے ایمان کو قرار دیا گیا ایمان کیسے چاہیے ایمان اگر چاہیے ہمیں تو اے میرے رسول تیرے صحابہ جیسے ان جیسا ایمان چاہیے دیکھو ترازو دے دیا گیا اگر صحاب کرام جیسا ایمان آپ کا نہیں ہے تو وہ ایمان اللہ کی نگاہ میں معتبر نہیں ہے ایک ترازو دے دی گئی اس ترازو پر تول کر کے دیکھو کہ تمہارا ایمان کس طریقے کا ہے تمہارا اعتقاد صحاب کرام کے اعتقاد کی طرح ہے کہ نہیں ہے اچھا یہی رک جاؤ ابھی ایک حدیث اور پڑھ لیتے ہیں حدیث حدیث اس طرح وہاں ابھی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہو قال سئیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس خیر فقال

اور میرے صحابہ یہ سب سے بہتر لوگ پھر وہ لوگ جو صحابہ کرام کے اثر یعنی ان کے نشانات قدم پر ہیں اثر کا مطلب سمجھتے ہیں کہ آگے ایک آدمی جا رہا ہے جہاں پیر رکھ رہا ہے پیر رکھنے پر اس کے پیر کے نشانات بن رہا ہے پیچھے چلنے والا آدمی اسی پیر کے نشان پر اگر اپنا قدم رکھتا ہے تو سمجھو اس کے پیچھے چل اب آگے والا قدم کہیں رکھ, رکھ رہا ہے آپ کہیں رکھ رہے ہیں

تو سب سے بہتر لوگ کون صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین. تو رشوت کی پیشکش کی جا رہی ہے اور وہ آدمی کہہ رہا ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا میں عدل اور انصاف کو کبھی آج سے نہیں چھوڑ سکتا اور سورہ رحمان کے اندر تین بار میزان آیا الگ ترتیب تین آئے کے آخر میں یہ ترازو ہے تو زندگی کے ہر معاملے میں تمہارے ہاتھ میں ترازو ہونی چاہیے اگر آپ کو ایمان تولنا ہے ایمان کیسا ہمارا ہونا چاہیے صاحب کرام کا ایمان اللہ تبارک کو تعالیٰ نے بتا دیا کہ سب سے اچھے یہ لوگ ایسا ایمان ہونا چاہیے اچھا عمل نماز پڑھنی ہے جیسے اب نماز جیسے پڑھنی ہے تو اب آپ دیکھ لیے سلو کو مارا ہے تو منسلی ایک میزان ہے ایک ترازو ہے. اگر اس طریقے کی آپ کی نماز نہیں ہے جو نبی کی نماز ہے آپ کی نماز نہیں ہے ایک میزان ہے ایک ترازو ہے تو زندگی کے ہر معاملے میں ہمیں ترازو دی گئی ہے ترازو سے تول کر کے باقاعدہ آپ لوگوں کے سامنے ادب پیش یہ عبداللہ ابن رواحہ ہیں تمام یہودیوں نے بیگ زبان کہا اسی عدل کی وجہ سے اسی انصاف کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم ہے آسمان اور زمین قائم یہ کون کہہ رہا ہے سب سے بڑے دشمن اسلام کے وہ کہہ رہے ہیں یہ مسلمانوں کا طور طریقہ تھا یہ مسلمانوں کا عدل و انصاف تھا جس کی گواہی اور جس کی شہادت غیر دیتے تھے کہ یہ کتنے اچھے ہیں اور کتنے عادل ہیں اور کتنے انصاف کرنے والے ہیں عدل کا کتنا بڑا مقام ہے انصاف کا اللہ اکبر ایک حدیث پاک دیکھیے قیامت میں میدان ہے گرمی ہے کہ آدمی اپنے اپنے عما عمل کے اعتبار سے پسین میں ڈوبا ہوا ہے اگر وہاں پر سایہ مل جائے اور پانی مل جائے جب کوئی گرمی جب زیادہ ہوتی ہے تو دو ہی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ایک سائے کے ایک پانی پانی مل جائے اور سایہ مل جائے اور عجیب بات تو یہ ہے کہ میدان حشر کے اندر دونوں چیزیں ہوں گی سایہ بھی ہوگا اور پانی بھی ہوگا سایہ لا الہ الا اللہ کے پاس اور پانی محمد الرسول اللہ کے پاس تیسرا کچھ ہے نہیں وہاں اور کچھ ضرورت ہی نہیں اور کیا چاہیے آپ کو تو لا الہ الا اللہ کے پاس سایہ اور پانی کہاں محمد الرسول اللہ کے پاس ان تو سر پھر تیسرے کو پکڑنے کی ضرورت نہیں جب آپ کو پانی مل گیا اور آپ کو سایہ مل گیا تو آپ کو اور کس چیز کی ضرورت ہے اور پانی ایسا ویسا نہیں ہے کے بارے میں صحیح میں موجود ہے کہ ایک مرتبہ پانی پی لیا تو پھر میدان حشر میں کبھی اسے پیاس نہیں لگے گا ایسا پانی دیکھیں کبھی ایسے پانی کے بارے میں آدمی تصور کر سکتا ہے ایک بار جو پی لے پورے میدان حشر کے پورے دورانیے میں طویل مدت میں کبھی اس کو پیاس نہیں لگے گا عجیب غریب پانی ہوگا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے دیا جائے گا وعني محمد رسول الله ومع الساعة والساعة مع الله أعيوا أحديث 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 إسراء وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يزلهم الله في زله وما لا ظل إلا زله الإمام العادل وشاب نشاب إبادة الله ورجل قلبه معلق في المسجد ورجلان التحب في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته إمرأة ذات سبي وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقه فاقفا حتى لا تعلم شمال ما في يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففازت عينا رواه مسلم في كتاب الزكاه حضرت امام مسلم رحمه الله اس پوری حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الزکات کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات آدمی میدان حشر کے اس خوفناک گرمی کے اندر اللہ کے سائے میں ہوں گے بعد لوگوں نے کہا اللہ کے عرش کا سایہ اللہ کے عرش کا سایہ کیسا سایہ ہوگا ٹھنڈا سایہ سات قسم کے لوگ اس میں پہلا تذکرہ جانتے ہیں کس کا کیا گیا الامام العادل عدل کرنے والا حکمران عدل کرنے والا حکمران عدل کی اتنی بڑی اہمیت ہے اور اتنا بڑا مقام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اس کا تذکرہ کیا الامام العادل کا جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا الامام العادل عدل کرنے والا انصاف کرنے والا حکمران انصاف کرنے والا امام انصاف کرنے والا پنچ یہ اللہ کے سائن سب سے پہلے اسی کا تذکرہ کیا گیا اس کے بعد ترتیب کتنی پیاری ہے وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت کے اندر دل لگائے ہوئے آج ہمارے نوجوانوں کو دیکھو میں اسے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں مجھے آپ لکھ کر کے آپ دے دو چٹھی پہ لکھ کر کے آپ دے دو ابھی کیا چوبیس گھنٹے میں موبائل کو جو تم وقت دیتے ہو اس میں سے اللہ اور اس کے رسول کے لیے کتنا وقت دیتے ہو لکھ کر کے مجھے دے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے کہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے چوبیس گھنٹے میں کتنا وقت دیتے ہو لکھ کر کے دے دو قرآن کے لیے کتنا وقت دیتے ہو اللہ اور اس کے رسول کے لیے کتنا وقت دیتے ہو آپ لکھ کر کے ابھی دے دو میرا خیال یہ ہے ان تمام نوجوانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے قحف کے سامنے رکھ دیا کل قیامت کے دنی سامنے آ گئے تو ہمارے نوجوانوں کو کیا حال ہوگا یہ تو ایک توحید کے لیے کہ ان سے جبرن شرک کروایا جانے والا تھا لیکن توحید کی محبت میں اللہ سے محبت میں یہ لوگ اپنے دیار کو اپنے گھر بار کو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے مال جائیداد گھر شہر سب چھوڑ چھاڑ کر کے یہ لوگ بھاگ پڑے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نمونہ بنا دیا قیامت تک کے لوگوں کے لیے کہ دیکھو یہ ہماری محبت میں بھاگے تھے تو ہم نے ان کو تمہارے لیے نشانی بنا دیا باقاعدہ تین سو سال تک یہ سوتے رہے اور یہ زندہ تھے زندہ تھے نسلیں گزر گئیں وہ لوگ جو ان کے خون کے پیاسے تھے وہ مر چکے نسلیں گزر یہ سو رہے ہیں ایک نقطہ یہ ملا اگر تم توحید کے لیے اے نوجوانوں کام کرو گے تو اللہ تبارک و تعالی کی خاص مدد تمہارے ساتھ ہوگی جیسے کے ساتھ ایک خاص مدد ہے سدیاں گزر گئی اور یہ لوگ زندہ ہیں لوگ زندہ زندہ ہیں آپ سیریسلی لیجئے ذرا غور کیجئے ایسا کیوں ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے آنے والے نوجوانوں کے لیے ان کو نشانی بنا دیا ہے کہ انہوں نے ایک توحید کے لیے اللہ تبارک تالا کی توحید کے لیے اپنا گھر بار سب چھوڑ دیا میں آپ سے صرف اتنا تو کہہ رہا ہوں چوبیس گھنٹے میں آپ اللہ کے لیے کتنا وقت دیتے ہو اور موبائل کے لیے کتنا وقت دیتے ہو تو الامام العادل اس کے بعد ترتیب میں آیا وہ شب عبادت اللہ وہ نوجوان جس کی جوانی کا لمحہ لمحہ اللہ تبارک و تالا کی عبادت میں گزرا ایک تو یہ پہلے تو حکمرہ جو عادل ہے اس کا تذکرہ پھر اس کے بعد نوجوان کا تذکرہ پھر بڑھو کا تذکرہ ہوا بڑھے لوگوں کا تذکرہ تیسرے نمبر پہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو چھوڑ دیا گیا پہلے تو الامام العادل اس لیے کہ اہمیت اسی کی بہت زیادہ تھی اس کے بعد دوسرے نمبر پہ نوجوان اس لیے کہ ان کا خون کرم ہوتا ہے ان کے جذبے جوان ہوتے ہیں یہ اسلام کے لیے وہ کچھ کر سکتے ہیں جو دوسرے لوگ نہیں کر سکتے لوگوں تک دعوت پہنچا سکتے ہیں اسلام کی خوبیاں اسلام کے محاسن بیان کر سکتے ہیں بتا سکتے ہیں ان کو اسلام کیا ہے لوگ غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں اسلام کے تعلق سے کہ اسلام ٹیرر کا مذہب ہے اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے محنت کریں جا کر کے سامنے رکھیں کہ اسلام کے اندر یہ یہ خوبیاں ہیں اسلام دہشت گردی کا مذہب نہیں ہو تو سراپا امن ہے وہ سب کے لیے اپنے گھر والوں کے لیے امن اپنے مہنگے والوں کے لیے امن اپنے دیش کے لیے امن اپنے ملک کے لیے امن سب کے لیے امن کا پیغمبر ہے وہ دہشت گردی کا مذہب جو لوگ ایسی بات پہلا رہے ہیں انہوں نے اسلام کو پڑھا ہی نہیں ہے yeah. یہ ایک تو ملادل اور دوسرے نوجوان تیسرا نمبر بڑھو کا ہے بڑھے حضرات کا ہے وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا ہو لیکن بڑھوں کو بھی دیکھا گیا کہ یہ زیادہ تر مسجد میں ٹائم دینے کے گپشپ کے درمیان گپشپ میں زیادہ وقت دیتے ان کے لیے یہ وارننگ ہے ورج اللہ المسجد قیامت کی گرمی میں اگر اپنے آپ کو اللہ کا سایہ حاصل کرنا ہے وہاں پہنچنا ہے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا دل مسجد سے لگاؤ اچھا چوتھے ورج اللہ تحابا فلرکی اللہ کے لیے محبت اللہ کے لیے نفرت کرو کسی سے اللہ کے لیے اگر محبت کرتے ہو اللہ کے لیے اگر محبت آپ کے اللہ کے لیے نفرت اللہ کے لیے تو قیامت کے دن آواز دی جائے گی کہ ایسے آدمی کو بھی بلا ایسے دو آدمیوں کو بلا لیا جائے جو اللہ کے لیے محبت کرتے تھے اللہ کے لیے نفرت کرتے تھے اور اس کے بعد کہا گیا ایک بڑا پیارا نقطہ بیان کرنے جا رہا ہوں بہت غور سے لے کر کے جاؤ <تصفح> ورجل یہ فکال <اللَّهُ> ایک عورت ہے جو بہت خوبصورت ہے اور بہت بڑے پوسٹ والی ہے منصب والی ہے اب دیکھو پوست بھی اس کے پاس ہے پیسہ بھی ہے اور خوبصورت بھی ہے اچھے اچھوں کے قدم ڈگمگا جائیں اب وہ گناہ کی دعوت دے رہی ہے اور گناہ کی دعوت دے رہی ہے لیکن آدمی کہتے اللہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں یہ کہہ دے تو قیامت کے دن اعلان کیا جائے گا کہ ایسے آدمی کو بھی بلا لو ہمارے عرش کے صاحب ہیں کیسے جو ہو رہے ہیں آج کل لڑکیوں کے تعلق سے بہت سارے علماء نے بہت سارے سادھو سنتوں نے بھی سادھو لوگوں نے بھی یہ کہا کہ بھائی ایسا ہے کہ یہ سب قانون سے نہیں ہوتا قانون اسٹرکٹ کرتے جاؤ لیکن یہ گناہوں کی اور یہ ان حرکات کی شرح کبھی کم ہونے والی نہیں تو کیا کیا جائے انہوں نے کہا کہ قانون میں روحانیت کو لایا جائے روحانیت کو لایا جائے اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف قانون بنا لینے سے کوئی جرم ختم نہیں ہوتا اللہ یہ کہ جرم کو روحانیت کے ساتھ آدمی کو روحانیت کے ساتھ جوڑ دیا جائے دیکھو اس آدمی کو سب کچھ مل رہا ہے لیکن کہہ رہا ہے یہ اللہ کا ڈر ہے ایک قانون کا ڈر قانون تو اسٹرکٹ بنا دیا گیا لیکن پھر بھی گناہوں کے اور جرائم کی شرح بڑھتی جا رہی ہے تو جرائم کی شرح بڑھتی کیوں جا رہی ہے اس وجہ سے کہ یہ اخاف اللہ والا مسئلہ نہیں ہے اگر یہ اللہ کا خوف لوگوں کے دلوں میں آ جائے تو ویسے جرائم کی شرح کم ہو جائے آپ قانون اسٹرکٹ قانون بنانا ایک الگ چیز ہے قانون کو اسٹرکٹ بنانا الگ چیز ہے اور قانون کو نافذ کرنا ایک الگ چیز ہے آدمی چکر کھاتا رہتا پوری زندگی گزر جاتی ہے کوٹ کے چھری کے چکر کاٹتے کاٹتے پریشان ہو جاتا ہے انصاف نہیں ملتا اور چھٹا آدمی صدقہ دیتا ہے اس طرح چھپا کر کے دیتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے دیتا بائیں ہاتھ کو خبر نہیں ہوتی یہاں تو دس روپیہ دیتا آدمی تو چاروں طرف دیکھتا ہے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ میں نے پھٹا جوتا دے کر کے حاتم امتح کی خبر پہ لات مار دی ہو. دیکھتا رہتا ہے وہ تاکہ لوگ تعریف کریں اس کی تو اس طریقے سے اللہ کے راہ میں دیجیے کہ دائیں ہاتھ سے دیں بائیں ہاتھ کو خبر نہیں اور آخر اللہ بڑی پیاری بات ہے لے کر کے جاؤ بہت پیاری چیز ہے. زندگی کا کچھ بھروسہ نہیں آدمی ساٹھ ستر سال کی زندگی میں کیا کیا تمنا ہے؟ کیا کیا آرزویں میرا یہ گھر میری وہ بلڈنگ یہ، یہ اللہ اکبر کیا کیا کرتوت نہیں کرتا ہے اور چپکے سے نکل لیتا ہے چپکے سے نکل لیتا ہے پتا ہو تو نکل گیا چلا گیا نکل لیا ہو ساتھ میں نہیں جاتا بس ساٹھ ستر اسی سال سا سا سا. سا آگے نہیں جاتا ڈر نہیں لگتا آپ کو چلے جانے کے بعد کوئی پور پرسان حال آپ کا نہیں ہے یہ بدن جس کے اوپر محنت ہو رہی ہے جس کو اچھے کھلایا جا رہا ہے پلایا جا رہا ہے آ, چہرے کو اچھے سے اچھا بنایا جا رہا ہے یہ سب مٹی کے اندر مل جانے والا آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے آگے یہ تو بدن رہے گا ہی نہیں سڑک جائے گی ڈر نہیں لگتا کہ اس بدن کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اور کبھی بھی کچھ ہو سکتا ہے کبھی بھی اگلے لمحے آپ کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے کہ آواز آئے کہ ایک آدمی نہیں رہا جو ہمارے درمیان تھا ڈر نہیں لگتا آپ تیسرا ساتواں ورجلن ایسا آدمی جو تنہائی میں اور قبر یاد آ گئی اس کے بیدان حشر یاد آ گیا اللہ کے سامنے کھڑے ہونا یاد آ گیا میزان عمل کے اوپر اس کے کرتوتوں کو اس کے کو تولنے کا خیال آ گیا کہ میرے ساتھ پتا نہیں کیا جہنم یاد آ گئی جنت یاد آ گئی فرشتے منترنکیر یاد آ گئے اور ڈر گیا وہ اور ڈر کے مارے وہ تنہائی میں اللہ تبارک و تالا سے رونے لگا اللہ تبارک و تالا قیامت کے دن اعلان فرمائیں گے اعلان کر دو کہ ایسا شخص جو تنہائی میں ہوا اور میرے ڈر کی وجہ سے مجھے یاد کیا اور ڈر کی وجہ سے وہ رو پڑا تو اس آنسو کی ہم اتنی قیمت رکھتے ہیں کہ اسے جہنم سے بچا لیتے ہیں نا. رو کبھی ایک نکتہ اور بتا دیتا ہوں لے کر جاؤ دنیا کی سب سے بڑی لذت آج سب لذتوں ہی کے لیے پیچھے تو بھاگ رہے ہیں اور لذت کے حصول کے لیے جتنی بڑی لذت ہے اتنا زیادہ پیسہ اتنی زیادہ دوڑ دھوپ جتنی بڑی لذت اتنا زیادہ پیسہ اور اس پیسے کو حصول کے لیے اتنی ہی زیادہ دوڑ دھوپ اور اتنی ہی زیادہ اللہ کی نا فرمانی ایک لذت کو حاصل کرنے کی میں بولوں کہ سب سے بڑی لذت کی نہ وہ عورت میں مل سکتی ہے نہ وہ اولاد میں مل سکتی ہے نہ وہ پیسوں میں مل سکتی ہے نہ دنیا کی کسی لذیذ سے لذیذ غذا میں مل سکتی ہے یہاں تک کہ عورت کے ساتھ بھی وہ لذت نہیں مل سکتی جتنی کی تو بتاتا ہوں کر کر کے دیکھو رات کی تنہائی میں اپنے کمرے میں ذرا اللہ کے سامنے سردریز ہو کر کے ذرا آنسو بہادو کتنا مزہ آتا ہے آپ اندازہ نہیں کر سکتے اسے ابھی کر کے دیکھو وہ مزہ کبھی نہیں ملے گا کسی بھی چیز آدمی سجدے میں گر جائے اور زاروں قطار رونے لگے خدا کی قسم اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں اتنی لذت آپ کو ملے گی دنیا کی ساری لذتیں اس لذت کے سامنے ہیچ ہو جائیں صاحب کرام نے یہ نقطہ پا لیا تھا اور انہوں نے اللہ کو پا لیا ورجلن ذکر اللہ خالیا ففاظت اینا وہ ساتوہ آدمی جو اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا وہ آدمی ہوگا جو تنہائی میں ہوا اور اس نے مرنا یاد کر لیا کوئی <متحد> چیز لگ جاتی ہے بیماری ہو جاتی ہے بیماری میں آدمی کو کتنی تکلیف ہوتی ہے کیسی کیسی عزیتیں برداشت کرتا ہے جہاں لے جاؤ وہاں لے جاؤ سب کچھ موت کی سختی اس سے بڑی سکتی کوئی نہیں پتہ نہیں کیسے گزرتی ہے اس آدمی کو اس کیفیت تو کوئی نہیں بیان کر سکتا اس لیے کہ بیان کرنے والا خود بیان نہیں کر سکتا اس لیے کہ روح نکالنے سے پہلے اس کی زبان پر مہر لگا دی جاتی ہے بول نہیں سکتا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے یہ عجیب بات ہے دنیا کا ہر دکھ آدمی بیان کر دے گا ارے یہاں مجھے درد ہو رہا ہے ارے میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے میرے سینے میں درد ہو رہا ہے مجھے یہاں درد ہو رہا ہے مجھے یہاں درد ہو رہا ہے ایک آخری درد جس کو آدمی بتا نہیں سکتا اور وہ درد دینے سے پہلے زبان پر مہر لگا دی جاتی ہے زبان پر مہر لگا دی جاتی ہے وہ ہے موت کی تکلیف وہ یاد آ گئی آپ کو اور آپ رو پڑے کہ میرے ساتھ پتا نہیں کیا معاملہ ہونے والا

موت کی شدت ایسی تھی کہ ہم کسی کو مرتے ہوئے دیکھتی ہوں تو مجھے کوئی تعجب نہیں ہوتا اس لیے کہ میں اتنی شدت دیکھ چکی نبی تم وسلم کی موت تو یہ سب یہ باتیں یاد آ گئی اور آدمی رو پڑا تنہائی بہت بڑا فائدہ ہے اس رونے کا وہاں سایہ مل جاتا اللہ تبارک و تعالیٰ کیاشت. تو اس حدیث میں دیکھیے آپ امام المام العدل یہاں تک کہ عدل انسانوں کو تو چھوڑی ہے جانوروں کے ساتھ بھی عدل اور انصاف کرنے کا حکم دیا گیا ہے ہمارے ہاں انصاف صرف انسانوں کے لیے نہیں ہے جانوروں کے لیے آئیے حدیث دیکھ لیتے حدیث حدیث اس طرح وان سہلب نے ہنزلی یہ دیکھول مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببعیر قد لحق زہرہو ببطنی

قد اللہ کا زہرو اتنا لاغر ہو گیا تھا کہ اس اونٹ کا پیٹ اس کی پیٹ سے مل گیا تھا اور نبی کو دیکھ کر کے زور زور سے چلانے لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور اس کے سر کے اوپر ہاتھ پھیرنے لگے اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ اس کو کیا تکلیف ہے بلا تو جب آدمی آیا کہا کہ اتق اللہ فی ہذہ البہائم المعجمہ المعجمہ اللہ تی لیتن تک جو بول نہ سکے معجم تو بہائی ملمو جما ارے ان گونگے اور بے دبان جانوروں کے بارے میں اللہ سے ڈرو اللہ فی ان کے ساتھ انصاف پرو. اگر تم ان کے اوپر سواری کرتے ہو ان کے اوپر بوجھ دھوتے ہو ان سے فائدہ اٹھاتے ہو تو کھانا تو دو اس کا پیٹ تو بھرو فرق سالحتن و کلو سالحتن کھلاؤ تو اچھا کھلاؤ کھاؤ تو آسان طریقے سے اچھے طریقے سے کھاؤ سواری کرو تو اچھے طریقے سے سواری کرو دیکھو عدل اور انصاف صرف انسانوں کے ساتھ نہیں اسلام تو اتنا وسیع القلم مذہب ہے کہ وہ جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے اور عدل کرنے کا حکم دیتا ہے اور ایک نقطہ اور بتا دو کہ جتنے انبیاء کرام دنیا میں بھیجے گئے ہم لوگوں نے تو یہی سنا ہے کہ وہ توحید کی دعوت لے کر کے آئے ٹھیک ہے وہ تو ہے وہ پہلی دعوت تو توحید کی دیتا ہی ہے نبی لیکن سور حدیت کی آیت میں اللہ تبارک نے فرمایا کہ نبی ایک اور چیز دے کر کے بھیجا جاتا ہے تمام انبیاء کرام توحید کے ساتھ ایک اور چیز بھی دے کر کے بھیجے گئے آئیے وہ ایت کریمہ پڑھ لیتے ہیں سورہ حدیت کی ہم لوگوں نے تو اب تک یہی سنا ہے کہ نبی آتا ہے توحید لے کر کے آتا ہے ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ بالکل صحیح ہے لیکن اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی لے کر کے آتا ہے اس کو کمبائن کیا گیا ہے اللہ نے سورہ حدید میں فرمایا لقد ارسلنا الكتاب الناس اور اللہ نے فرمایا کہ ہم نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا ہے سب بینات کے ساتھ آئے سب دلائل کے ساتھ آئے اور ایک نقطہ اور کوئی بھی بات دین کے نام پر اگر آپ قبول کرتے ہیں تو آپ کے ضروری ہے کہ آپ دلیل طلب کر لیں کہ یہ, یہ کہاں ہے قرآن کے حدیث میں اتنا تو آپ بول سکتے ہیں یہ جو بات آپ بتا رہے ہیں دین کے نام پر یہ قرآن کے حدیث میں چپ چاپ کسی ملہ کی بات کسی مولوی کی بات دنیا کے کسی مفتی کی بات اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک وہ دلیل نہ دے دے میں نے یہاں سے بات کہی ہے اس لیے کہ ہم دلائل کے متوے ہیں ہمارے ہاں شخصیات کا کوئی مقام نہیں ہے اگر وہ کتاب و سنت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے تو تو لقد ارسلنا رسولنا بالبیعات وانزلنا معمول کتاب تمام انبیاء کرام کو ہم نے دلائل کے ساتھ بھیجا ایک بات انزلنا ماہ کتاب اور ان کے ساتھ کتاب بھیجی والمیزان اور میزان اور ترازو بھیجی یہ بھی لے کر کے آئے رسول توحید لے کر کے آئے دلائل لے کر کے آئے موجزے لے کر آئے کتاب لے کر کے آئے ساتھ میں کتاب کے والمیزان ترازو دے کر حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں میں آدمی قسط کے اوپر انصاف کے اوپر قائم رہے اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کو جب کتاب دے کر کے بھیجا وجنا دے کر کے بھیجا ساتھ ساتھ میزان دے کر کے بھی بھیجا کہ حقوق اللہ حقوق العباد میں آپ تول کر کے ہر چیز کو رکھیں چاہے وہ اللہ کا معاملہ ہو چاہے وہ بندوں کا معاملہ ہو ماں بن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی ہے اللہ, اللہ میں کہتا ہوں کہ آ, کتاب و سنت کے نصوص کو سمجھنے کا جو سلیقہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور خاص اپنی طرف سے انہیں ودیت فرمایا تھا وہ اسی پوری کا حصہ ہے فرماتے ہیں وہ ان اللہ لیقیم الدولۃ الجائرہ وان کانت کافرہ و ان اللہ لا یقیم الدولۃ الجائرہ وہ انکانسلم کہتے ہیں کہ اللہ عادل حکومت کو باقی رکھتا ہے دولت العادلہ عادل حکومت کو باقی رکھتا ہے اگرچہ کافر ہو اور ظالم حکومت کو ختم کر دیتا ہے اگرچہ وہ مسلم ہو یعنی ایک نقطہ ہی بتا رہے کہ کفر اور شرک کے ساتھ حکومت چل سکتی ہے ظلم کے ساتھ حکومت نہیں چلتی کہتا ہے کتنی بڑی بات کہا ہوں كَافِرَةَ مُسْلِمَةَ اللَّهَ و حکومت کو انصاف کرنے والی حکومت کو باقی رکھتا ہے قائم رکھتا ہے اگرچہ وہ کافر ہو اور اللہ ظالم حکومت کو مٹا دیتا ہے باقی نہیں رکھتا اگرچہ مسلم ہو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو اسلام کے نام پر جو حکومتیں پہلے قائم تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سے بٹا دیا جہاں ہٹوں بچوں کی آوازیں آتی تھیں گجے وہاں لوگ تھے عبرت کے نشانات وہاں موجود ہیں کیوں اس لیے کہ انہوں نے عدل نہیں کیا انہوں نے انصاف نہیں کیا انہیں صرف اپنے تخت و تاج کی پڑی تھی عوام کے مسائل سے ان کو کچھ لینا دینا نہیں تھا دو قسم کے لوگ تھے ایک تو پڑھے لکھے لوگ دنیا سے کٹے ہوئے لوگ اپنے آپ کو ظاہر کرتے تھے لیکن در حقیقت بادشاہوں کو اپنے تخت و تاج کی فکر تھی اور ان پڑھے لکھے لوگوں کو علماء کو صرف اپنی سجادہ نشینی کی فکر تھی انہوں نے اللہ کے لیے کچھ نہیں کیا اسلام کے لیے کچھ نہیں کیا لہٰذا حکومتیں مٹا دی گئے. اور ہمیں غلام بنا دیا گیا جن سڑکوں پر تاج ہوا کرتے تھے آج وہ سر ذلیل ہے پوری دنیا میں اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ امام حرم روتا ہے پیچھے پچیس تیس لاکھ لوگ روتے ہیں اس کے پیچھے آمین بولتے ہیں اس کے دعا کے اوپر لیکن لگتا ہے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے کہیں تو پوری لیکی جائے, لی جائے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے کیوں رو رہے ہیں لیکن پورے عالم اسلام کا حال دیکھ لے لیے آپ سیریا دیکھ لیجیے آپ عراق دیکھ لیجیے آپ یمن دیکھ لیجیے آپ سعودی عرب دیکھ لیجیے آپ خود پریشان ہے سعودی عرب یمن کی وجہ سے پورا عالم اسلام اس وقت بہت ہی مایوس کن حالات سے گزر رہا ہے کہیں نہ کہیں لیکج ہے ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں مرض کچھ اور ہے علاج کچھ اور کیا جا رہا ہے لیکج ہے بہت خطرناک لیکج ہے کہیں دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں امام حرم رو رو, رو کر رک کے دعائیں مانگتا ہے پیچھے پینتیس لاکھ کا تیس لاکھ کا مجمع ہوتا ہے سب عرفات کے میدان میں دعا کرتے وہ قبول نہیں ہو رہی عالم اسلام کی حالت بس سے بدتر ہوتی جا رہی ہے اور زلیل سے زلیل تین ہوتا جا رہا ہے مسلمان اس کی کوئی وقات نہیں آبرو کی اس اس کی کی کہیں اس کی کوئی وقات کہیں اس کی کوئی حفاظت تا کوئی سامان موجود نہیں ہے سوچنے کا مقام ہے اور قابل غور مقام کتنی بڑی بات کہی ہے ظالم حکومت کو نہیں باقی رکھتا اگرچہ مسلم ہوں

لیکن وہ بڑھ رہا ہے بہت ساری حکومتیں جو ظلم کر رہی ہیں مگر ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ ترقی کر رہی ہیں پنپ رہی ہیں دنیا میں پھل پھول رہی اس اس کا کا کیا جواب اس کا جواب میں قرآن حکیم پر غور کرتے ہوئے جب سورہ کہف میں پہنچا بڑی عجیب و سورہ سورہ ہے کہف بہت عجیب و غریب ہے غور کرنے کی ضرورت ہے وہ جواب وہاں ملا مجھے اللہ نے فرمایا تل کل قورت نا لما ظلم وَجْعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ ہم نے بہت ساری قوموں کو جو ظالم تھی ہلاک کر دیا تمام بستیوں کو تحسریز کر دیا سفا ہنسی سے مٹا دیا کیوں وہ جا محل ہم نے ان کی ہلاکت کا ایک ٹائم مقرر کر رکھا تھا ایک ٹائم ہوتا ہے وہ جب ٹائم آتا ہے تو چھوڑا نہیں جاتا اس وقت مقرر ہے کوئی بھی حکومت ہو کوئی بھی حکمر ہو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں برابر اپنے تخت حکومت کے اوپر برقرار رہوں گا فیصلے اوپر سے ہوتے ہیں اللہ نے فرمایا خلائف فی الارض من کم لننظر فصل تعملون ہم تم کو دنیا میں حکمرانی دیتے ہیں اقتدار دیتے ہیں ایسے نہیں کہ منمانی کرو ہم یہ دیکھنے کے لیے دیتے ہیں کہ کی کیف فتح تم کرتے کیا ہو کرتے کیا ہو کا مطلب کیونکہ اس کا تعلق حکمرانوں سے لیا تعملون کا مطلب یہ ہوگا کہ تم عدل کرتے ہو کہ ظلم کرتے ہو یہ مطلب ہوا ثم مجالنا تم خلائی الارض من باز لننظر نن تعملون ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم عمل کیسے کرتے ہو کوئی بھی حکومت ہو مسلم حکومت میں کافر اگر وہ ظلم کرتی ہے تو مٹا دیا جاتا ہے اس کو سے وہ یاد رکھے ہو اسے بچنا نہیں اللہ تبارک کی طرف سے یہ فیصلہ ہو جاتا ہے ظلم کے ساتھ کوئی بھی چیز چلتی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم کو چھوڑتا نہیں اچھا مظلوم بھی ہے سمجھے کہ اللہ میری نہیں سننا ہے اللہ اکبر ایک حدیث پاک دیکھیں کتنی پیاری حدیث ہے حدیث حدیث اس طرح وان ابی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلاسط لا ترد دعوتهم الصائم حتی يفتر والامام العادل ودعوت المظلوم یرفعوها اللہ فوق السم فوق الغمام ویفتح لها ابواب السماع ویقول الرب وعزتی لانسرنک ولو بادحین رواہ الطر فی کتاب دعوت حضرت امام ترمزی رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب الدوات کے اندر رہا بھی حضرت ابو ہے حضرت ابو عبورہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ تین آدمی کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی تین آدمیوں کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی ایک تو روزے دار افطار کے وقت اگر دعا کرے تو دن بھر بھوکا رہا تمام چیزوں سے اجتراب کیا اس نے افطار کے وقت اگر دعا کرتا ہے تو اللہ اس کو قبول کر لیتا اس کی دعا رد نہیں کی جاتی اور دوسرے والامام العادل عدل کرنے والا حکمران اس کی دعا قبول کر لی جاتی ہے اور تیسرے دعوت المظلوم مظلوم کی دعا یعنی سمجھے کہ ہم اس کے اوپر ظلم کر رہے ہیں تو اس کا کوئی دیکھنے والا اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے تو اس کا پرسان حال ہے اللہ تبارک و ہے وہ دعوت المظلوم مظلوم کے ہاتھ اٹھ گئے تو ظالم کا تباہ ہونا ہلاک ہونا مقدر ہے وہ دعوت المظلوم کیا ہوتا ہے یار فاؤ اللہ فو جب دعا کرتا ہے تو اللہ اسے بدلیوں کے اوپر اٹھا لیتا ہے ویفت اللہ ابوا وسما اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے ڈائریکٹ عرش سے ٹکراتی ہے اس کی آپ اللہ ہو اور اللہ فرماتا ہے وہ یقول الرب اللہ فرماتا ہے وَعِزَّتِ میری عزت اور جلال کی قسم لانسور رکھنے کے والا بادہین میں تیری مدد کروں گا اگر کہ تھوڑی دیر ہو جائے انتظار کر لے انتظار کر لے مددانے والی ہے یعنی اللہ تبارک و تعالی اس مظلوم کا پرسان حال ہے بغیر آدمی یہ دیکھتا ہے کہ اس کا کوئی پرسان حال نہیں اللہ تبارک و تعالی اس کا پرسان حال ہے اور سورہ ابراہیم کا جب مطالعہ کریں گے آپ اس میں ایک آیت آپ کو نظر آئے گی بڑی پیاری آیت ہے اللہ فرمایا فلا تحسبن اللہ غافلا اما یام الظالمون ظالم یہ گمان نہ کریں فلا تحسبن اللہ غافلا اما یام الظالمون جو ظالم عمل کر رہے ہیں جو کام کر رہے ہیں ظلم کر رہے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ان کی ان حرکتوں سے غافل ہے اللہ کی نگاہ میں ظالم تمام ظالم اور آج اس تناظر میں اگر دیکھا جائے میانمار کے مسلمان برما کے مسلمان لا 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 زبان میں وہ طاقت نہیں ہے کہ ان کی حالت کی عکاسی کر سکے نگاہوں میں وہ تاب نہیں ہے کہ ان منظروں کو دیکھ سکے مناظر کو دیکھ سکے لاکھوں لوگ مر چکے ہیں ایک سو تین بستیاں چلا دی گئی تقریباً اسی مدارس بند کر دے گئے ہیں بے یاروں مددگار ہیں لوگ کوئی ان کو پرسان حال نہیں ادھر دھکے کھا رہے ہیں ادھر دھکے کھا رہے ہیں کوئی بیمار ہے تو بیماری ہے مر گیا ہوئے. بچہ بھوکا ہے تو بھوکا ہے تو اس کا ہے. مر گیا ہوئے. اللہ اور جانتے ہیں دو قسم کے ظلم ہوتے ہیں ایک انفرادی ہوتا ہے میں آپ کے اوپر ظلم کروں فلاں آدمی فلاں کے اوپر ظلم کر رہا ہے اور ایک اجتماعی ظلم ہوتا ہے اجتماعی ظلم کا مطلب ہوتا ہے حکومتی سطح پر حکومتی سطح کے اوپر ظلم کیا جائے ایک ہوتا ہے انفرادی ظلم ایک ہوتا ہے حکومتی سطح پر جو ظلم ہوتا ہے وہ اب عجیب بات تو یہ ہے کہ ان مسلمانوں کے اوپر وہ عورت ظلم کر رہی ہے جس کو دنیا کے اندر پیس آوارڈ دیا گیا ہے پیس آوارڈ دیا گیا اس کو یہ دیکھیں یہ عجوبہ نہیں ہے دنیا کا وہاں کی حکمرہ کو عورت کو پیس آوارڈ دیا گیا ہے امن آوارڈ دیا گیا ہے کہ سب سے بڑی امن والی ہے جہاں مسلمانوں کے ساتھ ہر ظلم روا رکھا گیا ہے لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ظالموں سے غافل نہیں ہے برابر ظالم اس کی نگاہ ہے اور ایسا ظالم مت سمجھے کہ میرے ساتھ کوئی معاملہ نہیں کیا جائے گا اگر مشکل سے یہاں بچ گیا کسی مسلحت کی بنا پر آخرت میں تو قطان بچنے والا نہیں ہے اللہ نے کہہ دیا کہ یہاں آ اس کے بعد ہم تیری خبر لیتے ہیں اچھی طریقے سے دنیا میں اگر ظالم بچ بھی گیا تو آخرت میں بچنے والا نہیں ہے جبکہ اللہ تبارک و تعالی دنیا میں ظالم کو ضرور سزا دیتا ہے سزا ملتی ہے اس کو اور ایک حدیث پاک میں تو بیان کیا گیا کہ دو گناہ ایسے ہیں کہ جب تک دنیا میں سزا نہ مل جائے تب تک آدمی کو موت نہیں آتی دلیل, دلیل یہ حدیث پاک وعن ابی بکرت رضی اللہ تعالی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ذنب احرام ان يعجل بصاحبه العقوبه مع ما, ما يؤخر له في الاخره من بغي او قطيه رحم قال بقيون ان يعجل الله وقال يزيد يعجل الله مع ما, ما وقال مَعَ ما, ما يؤخر ما ما يؤخر له في الاخره رواه الطيالسي في مسردي حضره امام تيالسي رحمه الله في مسرده تيالسي كده هي روايه حضره ابو بكر الصلاه ابو بكر فرماتك كي النبي صلى الله عليه وسلم فرماه کہ جتنے بھی گناہ ہیں ہو سکتا ہے کہ ان گناہوں کی سزا دنیا میں نہ دی جائے آخرت میں پوری کی پوری دی جائے لیکن دو چیزیں ایسی ہیں دو گناہ ایسے ہیں کہ جب تک دنیا ہی میں اس کی سزا نہ اللہ تبارک اس کو دے دے تاجیل نہ کر دے جلدی سے سزا نہ دے دے دنیا کے اندر تب تک اسے موت نہیں آتی ایک تو ظلم اور دوسرے قطع تیرہ ہمیں رشتہ داری کو کاٹنا کتنے لوگ ہیں جنہوں نے رشتہ داروں کو کاٹ رکھا ہے بھائی بھائی کا دشمن ہے رشتے دار رشتے دار کا دشمن ہے قطیت رحم رشتے داری کو کاٹنے والا جب تک دنیا میں سزا نہ مل جائے اسے موت نہیں آتی اور دوسرے باقین ظلم اللہ تو جب حدیث پاک میں موجود ہے کہ جب تک دنیا میں سزا نہ مل جائے موت نہیں آنے والی ہے آدمی کو خبردار ہو جانا چاہیے کہ کہیں مجھ سے ایسی کوئی چیز سرزت تو نہیں ہو رہے جس کا تعلق ظلم سے ہو اللہ تبارک و تعالی

ثُمَّ فرن تیاری في مسند جو پہلی روایت تھی وہ مسند احمد کی ہے اور یہ روایت مسند تیاری سی کی ہے جو حدیث قدسی ہے حضرت ذر غفاری فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے, فرما ہے یعنی حدیث حدیث قدسی ہے اگر سند صحابی پر رک جائے حدیث موقوف صحابی کے بعد آگے تک نبی تک چلی جائے حدیث و حدیث سے اور نبی جب یہ کہے کہ اللہ فرماتا ہے تو حدیث حدیث قدسی ہے جی اور ایک بات یہاں طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں علماء بیٹھے ہوئے ہیں میں ایک بڑی عجیب بات کہنے جا رہا ہوں کہ آدمی ایک ہے گفتگو عربی زبان میں کر رہا ہے بہت غور سے سنو شخصیت ایک ہی آدمی ایک ہی اور ایک ہی زبان میں گفتگو کر رہا ہے عربی میں لیکن جب قرآن پیش کرتا ہے تو اس کا اسلوب الگ ہوتا ہے حدیث پیش کرتا ہے اپنی اپنے الفاظ حدیث جس کو بولتے ہیں نبی اس کا لب و لہجہ الگ ہوتا ہے اور جب حدیث قدسی پیش کرتا تو اس کا لب و لہجہ الگ ہوتا ہے یہ دلیل ہے کہ آپ نبی ہیں اس لیے کہ ایک ہی آدمی تین طریقے سے تین اسلوب میں نہیں بول سکتا جبکہ اس کی زبان صرف عربی ہے لیکن اسالی الگ الگ ہے پتا یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی ہے اس لیے کہ بات ایک تین طریقے سے بولتا ہے قرآن بولے گا تو قرآن اس انداز سے تو چیلنج کر دیا گیا ہے ایک آئے کا جملہ بنا کر کے لے آؤ نہیں بنا سکتے تو. تو قرآن کا انداز جب اختیار کرتا ہے تو بالکل الگ اسلوب ہو جاتا ہے اور جب اپنی بات کرتا ہے اللہ کی طرف سے جب اللہ کی طرف سے مانا ہوتا ہے نبی کی طرف سے الفاظ ہوتے ہیں تو اس کا اسلوب الگ ہو جاتا ہے اور جب حدیث قدسی کہ اللہ فرماتا ہے اس کا لبو لہجہ الگ آدمی ایک اسلوب تین ہے پتہ یہ چلا اور زبان ایک ہے اسلوب تین ہے یہ دلیل ہے اس بات کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھا نکتہ ہے ذہن میں اچھا تو حضرت ابو ترکفاری فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا نبی فرما کہ اللہ فرماتا ہے کیا حرمت الظلمہ علی نفسی میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر لیا ہے تو حرم تو حرام کرا دیا فلا تظالم تین باتیں کہیں گے میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دے دیا اور پھر یہ کہا میں نے اپنے بندوں کے اوپر جو اپنے لیے حرام قرار دیا وہ چیز بندوں کے اوپر بھی حرام قرار دے دی ظلم تمہاری اور پھر حکم دے رہا ہے ڈائریکٹ تظالم یہ تیسری تاکید ہے کہ حرام میں نے اپنے اوپر کر لیا تمہارے اوپر کر دیا فلا تظالم ہوئے تیسری تاکید ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو اس سے عدل کی اہمیت اور ظلم کی قباہت اور شناخت معلوم ہوتی ہے تو ہمیں زندگی کے ہر مرحلے میں ہمیں ہمیشہ عدل سے کام لینا چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک جگہ ایک بڑی پیاری بات فرمائی فرمایا انکم تم بینا الناس اِن اللہ نے فرمایا کہ امانتوں کو ادا کرنے کا حکم دیتا اللہ تبارک و تعالی اور دیکھو جب تم فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو انتحکم عدل کے ساتھ فیصلہ کرو ان اللہ نے کمبی دیکھو اللہ کتنی بہترین نصیحت کر رہا ہے اس کا مطلب اگر کہے کہ عدل کرو تو عدل کے بارے میں حکم دے کر کے یہ کہتا ہے کتنی بہترین نصیحت ہے یہ تو اس کا مطلب جس چیز کی نصیحت دے رہا ہے کر رہا ہے وہ کتنی عظیم ہوگی کتنی اچھی ہوگی اس سے پتا یہ چلا کہ عدل ایک بہت اچھی چیز ہے اور بہت حسین چیز ہے اللہ تبارک و تعالی عدل کرنے کا حکم دے کر کے اس کی تعریف فرماتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنی زندگی میں لاؤ اور اس کا جو اپوزٹ ہے ظلم اس سے ہزاروں قدم دور رہو کبھی اس کے قریب مت جاؤ ظلم سے دور رہیں اور اس وقت ہمارے سامنے جو عالم اسلام کا پورا منظر ہے سیناری اور اس بارے میں ہمیں دو باتیں دھیان میں رکھنی ہیں پہلی بات تو یہ کہ کہیں بھی واٹسپ کے اوپر ایسی کوئی تصویر آئے تو بلا تحقیق اس کو شیئر نہ کریں اس لیے کہ بہت ساری ایسی تصویریں جو بہت پہلے کی ہیں اور نہ جانے کس ملک سے تعلق رکھتی ہیں اور بہت پہلے کی ہیں اس کو جدید ماحول سے جوڑ دیا جاتا ہے جس سے فتنے کا اندیشہ تو بلا تحقیق اس طریقے کی خبریں اور اس طریقے کے ویڈیو کا تان واٹس پر شیئر نہ کیا جائے فساد کو ہوا ملتی ہیں اسے دور رہے اور دوسرے جہاں بھی کسی کو پر ظلم ہوتا دیکھیں تو آپ خود ایکشن مت بلکہ جو ذمہ داران ہیں حکومت کے اسی طریقے سے بڑے لوگ ہیں ان کے سامنے بڑے خوبصورت انداز میں اور عادلانہ انداز میں امن و سکون کے انداز میں پر امن انداز سے ان کے سامنے میمورینڈم پیش کریں یہ دوسرا کام اپنی طرف سے کوئی ایکشن نہ لیں اور تیسرا کام جہاں بھی لوگ پریشان ہیں ان کے بارے میں آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ان کے اوپر سے ظلم اور اس مصیبت کو ان کے اوپر سے بڑھا لیں اور اس بارے میں اگر پنوت نازلہ کا اہتمام کریں تو بہت اچھی بات ہی. ہم یہ سب عدل کے بارے میں اور اس کا جو اپوزٹ ہے ظلم اس کے بارے میں یہ بکھرے بکھرے کچھ خیالات تھے جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے عدل کے مفہوم میں صرف یہ نہیں آتا کہ بھئی ہم کسی کے اوپر کچھ ظلم کر رہے ہیں مار رہے ہیں پیٹ رہے ہیں تو اسی کا نام ظلم ہے اور اس کا اپوزٹ عدل عدل ہے بلکہ اس طریقے کو کہیں گے جو افراد اور تفریح کے بیچ ہے اور زندگی کے تمام مرحلوں کے اندر اس بات کو پیش نظر رکھنا ہے کہ ہم اعتدال کے دائرے سے کبھی بھی باہر نہ یہاں تک کہ سجدہ بھی یہاں تک حدیث مشہور ہے وہ سب جانتے فی سجدے میں اعتدال تو نماز میں اعتدال برتو اسی وجہ سے کہا گیا کہ کوے کی چونچ سے منا کیا گیا کہ فوراً آدمی سجدے میں گیا اور فوراً ڈالی فوراً آدمی بھی سکون سے بیٹھا نہیں اور فوراً پھر سجدے میں چلا گیا تو یہ جو کوے کے چونچ کی طرح نماز پڑھی جا رہی ہے یہ در حقیقت یہ بھی اعتدال کے خلاف ہے عدل کے خلاف ہے اس لیے کہ افراد اور تفریح کے بیچ والا جو مسئلہ ہے وہ ہمیں اختیار کرنے کے لیے کہا گیا اسی کا نام عدل ہے اللہ ہمیں عدل جیسے عظیم امر کے اوپر جمع رہنے کی زندگی پر توفیق عطا فرمائے اور اس کا جو اپوز ظلم ہے اس سے ہزار قدم دور رکھنے اور اس سے محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے واخر الحمدللہ